السلام علیکم، یہ سامنے چیک پوسٹ ہے جو عمران خان روز دعوے کرتے ہیں کہ ہم نے کے پی کے پولیس کو ٹھیک کیا ہے. ہم ان کا خفیہ یہ مرجع پیش کرتے ہیں، ہم پشاور سے پنجاب ڈی جی خان آ رہے ہیں. یعنی ایک ہے انہوں پتہ نہ لگے پولیس والے کو، ایک ہے بڑے تار یہ آئیں گے نہیں کہ چاہ نوٹس انہوں نے اٹھی اٹھی بھائی اٹھی بھائی اٹھی بھائی اٹھی بھائی دینے کے لیے پولیس والے آ گئے. اٹھی بھائی میں نہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. السلام علیکم. الحمد للہ آپ سنائیں سر، ٹھیک ٹھاک؟ کہاں جا کریم رہے ہو سے سر؟ سر پشاور سے آ رہے ہیں. اچھا کہاں جا رہے ہو؟ سر ڈی جی خان پنجاب. اچھا جی سر. باقی خیریت ہے؟ الحمد للہ سر. جی سر ہاں چکر ہے آپ کو؟ یہ لے میرے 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 کو نہیں پتہ نہ لگے. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تھینک یو سر، بڑی مہربانی. کیا خدمت کروں سر، میں پلاتے ہیں. سر اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. سر آپ کی بہت بہت مہربانی. جی تو سر میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ میں نہ کریں تو. بالکل سر. آپ کو پتہ نہیں تھا ہم آپ کی ویڈیو بنا رہے تھے. جس طرح درانی صاحب عمران خان نے بات کی تھی کہ ہم نے کے پی کے پولیس کو اچھا کر دیا ہے، تو واقعی آج ہمیں محسوس ہوا ہے کہ کے پی کے پولیس چینج ہو گئی ہے. کے پی کے پولیس سلوٹ کرتے ہیں ہم آپ کے اس کے اچھے اخلاق کی وجہ سے، چاہے آپ نے کہا ہم نے پی لی. تھینک یو سر، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. بہت شکریہ سر. تھینک یو سر. یہ ہے چیک پوسٹ جو یہاں پہ پولیس والے ہمیں چیک کیا سر، ان کے اخلاق کی وجہ سے جو سامنے ہو رہے ہیں. تو یہ اور بھی کھڑے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم سر، کیسے ہیں سر؟ ٹھیک ٹھاک الحمد للہ سر. آپ سنائیں کہاں سے جی آ رہے ہیں؟ سر ہم پشاور سے آ رہے ہیں. پشاور سے مریض ہے آپ کے پاس؟ سر یہ دوست ہے، ویسے ریسٹ کیا ہوا ہے اس نے. جی جی. تو ہم جی وائلڈ لائف والے ہیں. جی سر. ادھر سے فالکن آتے ہیں پشاور سے. ٹھیک سر. تو کراچی جا رہے ہیں اسمگلنگ پہ. اچھا سر. ہاں تو اس کو اگلے سال ہم نے پکڑے تھے. اگلے سال ہم نے پکڑے تھے. پھر ہمارا جو تحریک انصاف کا چیئرمین صاحب عمران خان، ماشاءاللہ بہت، اس نے ہوا میں چھوڑ دیے. صحیح بات ہے. کیا بات ہے؟ تمام سوشل میڈیا اس کے سامنے، ماشاءاللہ 18 سال تک اس نے ہوا میں چھوڑ دیے. اس سے ہم کوشش اور کرتے ہیں اور فالکن پکڑے انشاءاللہ. ہمارے ساتھ چائے مائی تھی سر. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. جس طرح ہمیں درانی صاحب نے آپ کی فورس ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر رہی ہے، ہم پیچھے سے آ رہے ہیں. تو جیسا ہم نے سنا تھا واقعی کے پی کے تبدیل ہو چکا ہے سر. آپ کی محبتوں کو، آپ کے اخلاق کو ہم سلام پیش کرتے ہیں. تھینک یو سر. تھینک یو سر، مہربانی سر. تھینک یو سر. وعلیکم السلام، بہت شکریہ سر. تھینک یو سر. ادھر دکھاؤ. جی سر، آپ سب بھائیوں نے سنا، یہ لائیو ریکارڈنگ ہے جو ان کو پہلے پتہ نہیں تھا، ہم نے ان کی ریکارڈنگ بنائی ہے. شکریہ عمران خان، شکریہ کے پی کے، شکریہ درانی صاحب.